بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم میقات جرانہ پر آئے ہیں اور آپ کو میقات جرانہ کی زیارت کراتے ہیں. یہ قبرستان ہے جس کا متعلق کہا جاتا ہے کہ یہاں پر شہداء کی قبریں ہیں جنگ حنین کی، اور یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جرانہ کا قبرستان مسلمانوں کے عام قبرستانوں کی طرح ہے، غزوہ حنین کے شہداء کا وہاں دفن کیا جانا ثابت نہیں ہے. یہ یہاں پہ بورڈ لگا ہوا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے واللہ العالم. یہ قبرستان ہے جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ جنگ حنین کے جو شہداء ہیں وہ یہاں پر دفن ہیں. مکہ پاک میں میقات جرانہ ہے، یہ میقات جرانہ کے ساتھ قبرستان ہے. یہ جو سامنے آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے یہ میقات جرانہ ہے. یہ میقات جرانہ کے ساتھ ایک کنواں ہے جس کا تعلق کہا جاتا ہے اس کنویں کا پانی کڑوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لوح مبارک اس کنویں میں ڈالا تھا، تو اس کا پانی جو ہے ابھی جو ادھر آپ کو پائپ لگے کنواں ہوتا گیا تھا. مسجد کے اندر داخل ہو رہے ہیں. یہ مسجد میں جانے کا راستہ ہے. ابھی ہم مسجد کے مسجد میقات جرانہ مکہ المکرمہ